म्यूट कर ले प्लीज जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट वीक आपने पढ़ा था मद्दे असली के बारे में। तो मद्दे असली क्या है? नेचुरल, असल कहते हैं जड़ को, रूट को असल बोलते हैं। तो मद असली यानी मद्दे असली और तबीई दोनों एक ही हैं। ठीक है, अगर आपसे कोई कहे मद्दे असली बताएं या मद्दे तबई क्या है या नेचुरल मद क्या है, तबई होती है नेचुरल मद को कहते हैं। तो नेचुरल मद, असली मद दोनों सेम है। अब है क्या कि जो अपनी असली और जाती मिकदार के मुताबिक पढ़ी जाए और किसी सबब पर मौकूफ ना हो, उसकी कोई भी रीजन ना हो। आप जब देखेंगे वर्ड को तो आपको सामने नजर आएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप यहाँ कौल है, कौफ पे क्या है? फतहा। फतहा के बाद अलिफ है। हमेशा याद रखिएगा जहां पे अलिफ होगा उससे पहले हमेशा फतहा आता है। ठीक है, अलिफ से पहले हमेशा फतहा आता है। तो उसको क्या कहते हैं? मद्दे असली या तबई या नेचुरल मद। ठीक है, इसको आपने स्ट्रेच कितना करना है? 2 हरकात या 2 फिंगर्स। मैं फिंगर्स इसलिए कहती होती हूं क्योंकि कुछ सिस्टर जो है ना वो कंफ्यूज हो जाती हैं। आपकी आसानी के लिए 2 हरकात अगर मैं कहूं या 2 फिंगर्स, तो 2 फिंगर्स का मतलब 2 हरकात ही है। लेकिन ये इसलिए कहती हूं मैं 2 फिंगर्स क्योंकि आपको पता नहीं है कि जब कोई बंदा कहता है 2 हरकात, अब आपको पता नहीं हरकात कितना लंबा होता है। ठीक है, अगर आपसे कहे जाए 5 हरकात या आपसे कहा जाए 4 हरकात या 6 हरकात, अब आप सोचेंगे कि हरकात कितनी खींचनी है, नहीं समझ आएगी। तो इसलिए मैं फिंगर का यूज करती हूँ कि 2 हरकात है, 2 फिंगर्स आपने यूज करनी है। जैसे आपने मुट्ठी बंद की और उसको 1 बाय 1 आपने 2 फिंगर्स को खोलना है, तो इतना आपने इसको स्ट्रेच करना है। फॉर एग्जाम्पल, आप कहते हैं कौल, हाथ को बंद करें मुट्ठी को और फिर एक को दो उंगलियों को 1 बाय 1 खोल लें आराम से। तो इतना आपने स्ट्रेच करना है। कौल कौला जी, सब कर रहे हैं? कौला। अब अगर कोई करेगा कौला तो रॉन्ग हो जाएगा, अगर कोई करेगा कौला तो फिर भी रॉन्ग हो जाएगा। आपने उंगलियों की मदद से 2 हरकात करनी है, यानी 2 फिंगर को स्ट्रेच करना है। कौला। ठीक है, सेकंड एग्जांपल आपने देखी कि या सुकून जहां भी आता है, या सुकून इससे पहले क्या होता है? कसरा होता है। या सुकून इससे पहले क्या होता है? कसरा। अगर इससे पहले फतह होगा तो इसका नाम मद्दे असली नहीं होगा बल्कि मद्दे लीन होगा, जो कि इंशाल्लाह भी पढ़ते हैं हम। तो कीला, कितनी हरकत आपने स्ट्रेच करना है? 2 हरकत। कीला। आप भी मेरे साथ पढ़ सकते हैं। कीला कीला। अब अगर बगैर या सुकून क्या पढ़ते हैं? काफ कसरा लाम, तो क्या होगा? कीला, जो कि रॉन्ग है। जो ई की साउंड आ रही है ये है नेचुरल मद, सिर्फ 2 फिंगर्स। इसी तरह से वाओ सुकून से पहले जब दम्मा हो, वाओ सुकून से पहले फतहा भी होता है लेकिन वो मद्दे लीन आएगा। यहां पे हम बात करें मद्दे असली या तबई की, तो वाओ सुकून से पहले जब दम्मा होगा तो वो भी क्या होगा? नेचुरल मद या मद्दे असली। वो भी 2 फिंगर स्ट्रेच करना है, 2 हरकत स्ट्रेच करना है। कूलू, दोनों, अब कू और लू दोनों 2 फिंगर्स है, यानी दोनों मद्दे असली हैं। कूलू कूलू कूलू। ठीक है, ये था नेचुरल मद जिसकी हमने प्रैक्टिस सूरह कहफ की आयत नंबर 1 से 20 तक की थी लास्ट वीक। आगे है मद्दे फरई। अब मद्दे फरई क्या होता है? हमने पढ़ा था कि मद की 2 अकसाम है, एक मद्दे असली है, एक मद्दे फरई है। अब फरई क्या है? वो होता है, फरा कहते हैं शाह को। ठीक है, जैसे असल होता है, असल कहते हैं जड़ को, रूट को, और फरई किसको कहते हैं? उसकी ब्रांचेस या शाख को कहते हैं फरई। अब इसकी ब्रांचेस क्या हैं? जो अपनी असली और जाती मिकदार से बढ़कर पढ़ी जाए,
जो अपनी असली और जाती मिकदार से बढ़कर पढ़ी जाए और किसी सबब की वजह से हो, कोई रीजन होती है उसमें, आपको वर्ड में नजर आता है कि चेंज होता है वर्ड। प्लीज बाकी म्यूट कर लें। जैसे यहां पे आप देख रहे हैं जीम फतह मद, अब ये क्या है, मद है। मद के बाद क्या आता है, हमजा आ जाए, मद के बाद हमजा आ जाए तो ये इसकी रीजन है, ठीक है। मद के बाद हमजा आ जाए तो इसकी रीजन ये है कि हमजा है, इसका एक सबब है जो आपको नजर आ रहा है, तो ये मद्दे फरई है। इसी तरह से सेकंड एग्जांपल में आप देखते हैं मद के बाद सुकून है, ये भी एक रीजन है। इसी तरह से मद के बाद आप शद्दा देख रहे हैं, ये भी एक रीजन है, एक सबब है। तो इन सब को क्या कहते हैं, मद फरई। अब हर एक अपना एक नाम है। मद्दे असली के जो लेटर्स हैं वो आपने पढ़े थे, 3 हैं। लास्ट वीक आपने पढ़े थे मद्दे असली, जो भी मैंने एक्सप्लेन किया, जो मद्दे असली या तबाई है उसके 3 लेटर हमने पढ़े लास्ट वीक, अलिफ, वाव सुकून और याय सुकून। इनको अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याय मद्दा भी कहते हैं, ठीक है। जिसके एग्जाम्पल अभी आपने पढ़ा काला, कीला और कूलू। आगे है मद की दूसरी जो मद्दे फरई है, इनकी 4 अकसाम है। मद्दे फरई की 4 टाइप्स या 4 अकसाम है। उनमें से एक है वाजिब, जिसको आप मद्दे मुत्तसिल भी कहते हैं और मद्दे मुत्तसिल के नाम से जानते हैं। आप दोनों लिख सकते हैं, वाजिब के ऊपर आप मद्दे मुत्तसिल लिख लें, जिसकी लेंथन जो स्ट्रेचिंग आप कर सकते हैं वो है 4 to 5 हरकत, ठीक है। आप अपना जब नोटबुक पे आप लिख रहे हैं तो आप साथ ऊपर लिख लें 4 to 5 हरकत। सेकंड है जायज, जिसको मद्दे मुनफसिल, डिटैच्ड मद भी बोलते हैं। जायज यानी मुनफसिल, जिसकी हरकत या जिसकी लेंथन कितनी है, 3 to 4 हरकत। अब थर्ड है लाजिम। थर्ड क्या है, लाजिम। लाजिम को अगर आप देखें तो इसको सबसे लॉन्गेस्ट स्ट्रेच करते हैं और ये है 6 हरकत। लाजिम कंपल्सरी मद, जायज या मुनफसिल, और इसी तरह से वाजिब या मुत्तसिल। फोर्थ इसकी जो एग्जाम्पल है मद्दे फरई की जो टाइप है या किस्म है वो है आरिद। आरिद क्या है, आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आरिद की भी आगे 2 अकसाम है, आरिद लिस्सकून और आरिद लीन, इसकी 2 अकसाम है। अच्छा जी, अभी हम देखते हैं कि मद्दे सॉरी अच्छा जी, मद्दे फरई ये हमने बोला था कि एक मद्दे वाजिब या मुत्तसिल है, ठीक है। वाजिब और मुत्तसिल दोनों एक ही चीज हैं। अब इसको आप देखें कि हरूफे मद के बाद हमजा उसी कलिमे में हो, उसी वर्ड में हमजा भी हो। वर्ड एक है, सेम है। मद के बाद, ये भी आप देख रहे हैं जीम के बाद क्या है, ऊपर मद है और मद के बाद हमजा है, ठीक है। एक ही वर्ड है। इसको आपने कितना स्ट्रेच करना है, आपको पहले भी बताया है कि 4 to 5 हरकत स्ट्रेच करना है। जैसे आप कहते हैं जा, जा, आप मेरे पीछे पढ़ सकते हैं जा, और उसके लिए आप अपनी फिंगर्स का यूज कर सकते हैं। सेकंड एग्जांपल क्या है, यशाउ, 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 ठीक है। तो अभी आप देख रहे हैं कि मद के बाद हमजा सेम वर्ड में है, सेम वर्ड। अगर तो किसी और यानी मद के बाद हमजा दूसरे वर्ड में होता है तो फिर आपने उसको मद्दे मुत्तसिल नहीं होगा, वो क्या होगा, मद्दे मुत्तसिल होगा, जिसको जायज भी बोलते हैं, ठीक है। उसकी एग्जाम्पल आप देखते हैं कि जायज या मुनफसिल हरूफे मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में हो।
حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں. اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں آمنو, یہاں پہ واو کے اوپر کیا ہے, مد ہے. آمنو, نو آپ سٹریچ کس کو کر رہے ہیں, نون کو. اب مد کے بعد حمزہ, یہ جو حمزہ ہے حمزہ فتح آ, اس کو الف نہیں بولتے, اس کو حمزہ بولتے ہیں. تو حمزہ انا ایک ورڈ ہے, آمنو ایک ورڈ ہے. اگر آپ اس کے میننگ کریں نا تو دونوں کے ڈفرنٹ میننگ ہے. جیسے آمنو جو لوگ ایمان لائے, انا بے شک. تو آپ دیکھیں کہ دونوں ٹو ڈفرنٹ ورڈز ہیں, ٹھیک ہے. مد جو ہے وہ آمنو میں ہے, حمزہ جو ہے وہ انا میں ہے, دونوں ڈفرنٹ ورڈ ہے. That's why it called مد منفصل, فاصلے سے ہے, ڈیٹیچڈ ہے, ٹھیک ہے, کٹھے نہیں ہے, دونوں ڈفرنٹ ورڈ ہے لیکن ہے دونوں ایک کے بعد دوسرا بھی ہے. مد کے بعد حمزہ بھی آیا ہے دوسرے ورڈ میں. یہ آپ نے پہچان یاد رکھنی ہے. اس کو آپ نے سٹریچ کتنا کرنا ہے, 3 to 4 حرکات. اس کو پڑھیں گے کیسے, آمنو ان لہم, آمنو آمنو, ٹھیک ہے. فنگر کا یوز کریں, 3 to 4 آپ اس کو سٹریچ کر سکتے ہیں. آمنو ان لہم, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے, یہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا اس کو مد عارض للسکون اور وقفی, کیونکہ ان کے دونوں کے الگ الگ نام ہیں اور الگ الگ ہے. تو انشاءاللہ یہ ہم نیکسٹ ویک کریں گے. آج آپ نے صرف یاد رکھنا ہے مد عارض اور سوری مد متصل اینڈ مد منفصل, ٹھیک ہے. تو چلیں جی اس کی آگے پریکٹس کرتے ہیں. سورہ کہف آیت نمبر 21 سے. اب جہاں بھی مد متصل اور منفصل آئے گا تو آپ نے ساتھ بتانا بھی ہے کہ یہ کون سا مد ہے. چلیں جی کن کی باری ہے, سٹارٹ کیجئے گا. جی میں کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَكَذَلِكَ أَثَرْنَا عَلَيْهِمْ. اوکے, حمزہ کے بعد ہے عین, کیسے پڑھیں گے اس کو, آصر, آصر, الف کو آ, عین کو آ, آثرنا, وَكَذَلِكَ أَثَرْنَا عَلَيْهِمْ. جب آپ پڑھتی ہے نا ملا کے پھر آپ کرتی ہیں اثرنا, یہ ہے وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا, تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھے. اچھا, آثرنا, ثار را کو ہے موٹا پڑھے, ہیوی ہے. صرنا, آگے جی, علیہم لیعلموا ان وعد اللہ. اب دیکھیں کہ لیعلموا ان, آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ کون سا مد ہے. لیعلموا فور 6 کا لمبا مد منفصل ہے, مد منفصل, لیکن آپ جو بتا رہی ہیں نا مقدار وہ زیادہ بتا رہی ہیں. اچھا 3 to 4 کا, جی جی بالکل, 3 to 4 حرکات مد منفصل, فاصلے سے ہے نا. آپ خود دیکھیں منہ کے اوپر جو واو کے اوپر مد ہے, اور مد لیعلموا ایک ورڈ ہے, ان سیکنڈ ورڈ ہے, ٹھیک ہے. تو انا کا حمزہ جو ہے وہ دوسرے ورڈ میں ہے, اس لیے یہ فاصلے سے ہیں. مد اور حمزہ دونوں میں فاصلہ ہے, تو یہ اس لیے مد منفصل یا مد جائز کہیں گے. جی جی, ان وعد اللہ حقا وان قونی حقوں قاف پہ دمہ نہیں ہے. حق وان الساعۃ لا ریب ساعت مد اصلی ہے, سا وان الساعۃ
سا smiling face سین وأن الساعة وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم آئین کو اگر تھوڑا سا آپ صحیح کر لیں اذ یتنازعون إذ يتعاذرون اذ يتنازع إذ يتنازعون بينهم أمرهم اچھا جی أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا نو دھیان سے پڑھیں اس کو بنیانا نہیں ہے بنیانا اچھا بنیانا اچھا علیہم بنیانا سوری ربهم اعلم بهم اعلم بہم اعلم منہ نہیں کریں گے اسٹریچ نہیں کریں گے یہاں مد نہیں ہے اعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم ہے لنتخذن عليهم مسجدا اوکے علیہم مسجدہ نہیں کریں گے دونوں میم کو مرج کرنا ہے علیہم مسجدہ جی جی جزاک اللہ خیر آنٹی نسرین آپ پڑھیں آنٹی نسرین سسٹر نبیلہ دن رحیلہ جی چلے سسٹر نبیلہ آپ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان نمبر کون سی ہے الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سیقولون ثلاثۃ رابعهم کلبهم ویقولون خمسۃ سادسهم کلبهم وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ تاپ اخفا یہاں پہ کریں گے تنوین کے بعد سین ہے جی وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ رَجْمًا بِالْغَيْبِ وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ اب دیکھیں نا سبعۃ کے بعد کیا پڑھا آپ نے سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ اس پہ وہ ہے نا مد اصلی ہے نا بالکل وثامن بالکل مد اصلی وَسَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ قُلْ رَبِّي يَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلٌ قل ربی سے پھر پڑھے قُلْ رَبِّي يَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا قَلِيلٌ فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ إِلَّا تماری فیہم فَلَا تُمَارِ فِيهِمْ فیہم إِلَّا نہیں ہے دیکھیں یہاں بھی مد اصلی ہے جس کو آپ فِيهِمْ جی اس کو
2 finger stretch کرنا. جیسے ہے جی. فلا تماری فیہم الا فیہم فلا تماری فیہم الا مراء ظاہرا ولا تستفتی اچھا ظاہرا میرا کون سا مد ہے؟ مراء کون سا مد ہے؟ مد متصف شور جس کو 4 to 5 فنگر اسٹریچ کرنا ہے. 4 to 5 جی 4 to 5 تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مد منفصل منفصل ہوتا ہے فاصلے سے. تو اب یہ فاصلے سے ہیں. نہیں مد مفصل متصل متصل جی مد متصل جی. اوکے آگے. إلا مراء ظاهرا ولا تستفتي فيهم منهم أحد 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 احد نہیں ہے أحد أحد جی. أحد. اوکے جی نیکسٹ پڑھیں آنٹی نسرین. آیت نہیں مل رہی، تھوڑا پیچھے آیت ہے. آنٹی آپ سے میں نے پہلے بولا 22 ابھی انہوں نے پڑھی ہے. اب 23 آنٹی نسرین آپ 23 and 24 پڑھ لیں. جی آپ کتنی جی 2 آیات پڑھ لیں. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِلَّا يَشَاءَ. آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی سسٹر نبیلہ، پلیز میوٹ کر لیں. آپ بولیں تھوڑا سا قریب ہو کے بولیں اونچی آواز میں. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُر رَّبَّكَ إِذَا نَسِيتَ. پھر بھی نہیں آ رہی. نہیں آ رہی آواز؟ نہیں جی. آ رہی ہے فرا؟ آنٹی آ رہی ہے، بہت کم آ رہی ہے. ہے تو فل ہے. اب آ رہی ہے؟ جی جی پڑھیں. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُر إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُر رَّبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَى أن يهديني ربي ليقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. جی جزاک اللہ خیر. آپ بتائیے گا اللہ جو ہے 24 آپ نے پیچھے ایک آیت پڑھی، اس میں کون سا مد ہے؟ ایک مد منفصل. جی مد منفصل. کتنا سٹریچ کریں گے اس کو؟ مد منفصل کو 3 to 4 کا، اور جی واجب کو 2 to 5. جی جزاک اللہ خیر. جی نیکسٹ پڑھیں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قل اللہ اعلم بما لبثت له غیب السماوات والارض
أبصر به وأسمي ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا ولا يشرك ولا يشرك في حكمه أحدا أحدا حکمه यहाँ पे कौन सा मद आएगा? ये मध्य मुत्तसिल मद्दे मुत्तसिल है, मध्य मुनफसिल जी मुनफसिल है ना मद। देखें फासले की बस आप ध्यान में रखें कि मद जो है फी हुक्मी ही, मद एक वर्ड में है हुक्मी ही में, ठीक है। अहदा का हमजा जो है वो सेकंड वर्ड है, मुनफसिल ठीक है। मुनफसिल है फासले से, डिटैच्ड मद, ठीक है। जी अभी मैं पढ़ूं फिर। जी आंटी पढ़े। وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ला मुबद्दिला आपने क्यों पढ़ा है? لا مبدل لكلماته कौन सा मद है ये? कौन सा मद है ये? मद ला जो है कौन सा मद है? मद्दे असली है, बिल्कुल। मैंने ऐसे बोल दिया। जी जी असली है। वलन तजिद मिन दूनिही मुल्तहदा। मुल्तहदा। अगला भी पढ़ लो, काफी छोटी है। अभी आपके आगे बारी आएगी इंशाल्लाह। जी सिस्टर ताहिरा यास्मीन। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नेक्स्ट पढ़े। आयत नंबर 28। सिस्टर ये 27 है। 28 नहीं मुल्तहदा जी पढ़ ली उन्होंने, नेक्स्ट आया है 28। हाँ जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم वला तादू से फिर पढ़े। ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا। जी अमरुहू में हा जो को कौन सा मद है? अमरुहू फुरुता, हू में मद्दे असली है। जी मद असली है। जी जज़ाकल्लाह खैर। जी नेक्स्ट सिस्टर फरीदा, देन बेगम। जी मिसेस बेगम। सिस्टर फरीदा स्टार्ट करेंगे। सिस्टर फरीदा। आंटी रिफत आप पढ़े। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकुलिल हक़्क़ु मिर रब्बिकुम फमन शाअ फमन शाअ, इख्फा है नून साकिना के बाद जब शीन या 15 लेटर्स में से कोई भी लेटर आ जाए, जो 15 लेटर हैं ता, सा, जीम, दाल, जाल, जा, सीन, शीन, सौद, दौद, तो, ज़ा, फा, कॉफ, कैफ, इनमें से कोई भी लेटर आ जाएगा तो वहां पे लाइट नेजल साउंड होगा, लाइट यानी इख्फा होगा। फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ
فليكفر إنا أعتدنا اگر آپ اسکرین سے پڑھ رہی ہیں تو فَلْيَكْفُرْ یہاں پہ لام ہے نا، تو آپ نے اس کو کنٹینیو رکھنا ہے، جس کا مطلب آپ سٹاپ نہیں کر سکتے. فَلْيَكْفُرْ إِنَّا جی فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم نارن is اظہار here نارن احاط نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا غی کون سا مد ہے؟ مد کون سا مد ہے؟ ابھی آنٹی بتایا تھا کلاس سے سٹارٹ میں مد اصلی اصلی ہے، بالکل مد اصلی ہے جی. یا سکون سے پہلے کسرہ آ جائے تو وہ مد اصلی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، 2 فنگر اسٹریچ کرنا ہوتا ہے. آپ نے اس کو پڑھا ہے وَإِن يَسْتَغِيثُوا، یہ ہے غیثو 2 فنگر اسٹریچ کرنا جی. اوکے تھینکس. يستغيث يغاث بماء كالمهل ای کیوں پڑا ہے؟ بیما ای کیوں پڑا ہے؟ حمزہ پہ کسرہ تعین ہے. بیما بماء كالمهل. اب دیکھیں تنوین ہے نا، ان پڑھا ہے آپ نے. بیما ان، ایک تو بتائیں یہ مد کون سا؟ آپ نے اسٹریچ بھی تھوڑا کیا ہے، کون سا مد؟ یہ بڑے والا مد نام نہیں یاد، اس کو 6 فنگر اسٹریچ کیا جاتا ہے. نو نو مد منفصل ہے. نو مد متصل کنیکٹڈ مد. You know, مد اینڈ حمزہ ان سیم ورڈ، ٹھیک ہے. مد کے بعد حمزہ سیم ورڈ میں ہے تو وہ مد متصل ہے. متصل مطلب ہوتا ہے ملا ہوا، جوائن کیا. جی جی کنیکٹڈ ہے یہ. بیما ان، اوکے. اب ان آپ نے پڑھا یا پہلے ای پڑھا، اس کے بعد اب دیکھیں تنوین ہے حمزہ کے نیچے. تنوین یعنی تنوین کا مطلب 2 کسرہ ہیں، 2 زیر ہیں، ٹھیک ہے. جی اب جب کسرہ تعین یا 2 زیر کے بعد، ابھی میں نے اوپر بولا 15 لیٹرز، جی وہ کیا کہتے ہیں جی اقفا والا لیٹر ہے جی تنوین کے بعد، تنوین ہوتا ہے 2 زبر 2 زیر 2 پیش، یا فتح تعین کسرہ تعین دمہ تعین، ٹھیک ہے. ان کے بعد اس کا نام ہے تنوین، ٹھیک ہے. کوئی بھی فتح ہو، فتح تعین ہو، کسرہ تعین ہو یا دمہ تعین، اس کو کیا کہ بولتے ہیں؟ تنوین. تنوین کے بعد یا نون سکون کے بعد، نون سکون یا تنوین کے بعد 15 لیٹرز جو میں نے پہلے بتائے، ان میں سے کوئی بھی لیٹر ہو تو لائٹ نیزل ساؤنڈ یعنی اخفاء آتا ہے. بیما ان کل، کل اگر آپ پڑھتے ہیں بیما ان کل تو اس کا مطلب آپ اخفاء نہیں کر رہے ہیں. جی سمجھ آئیے. یعنی یہ خوبصورتی جو قرآن کی ہے نا، یہ انہی رول کو فالو کر کے ہے. صحیح جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب. اوکے اب اگر تو آپ اسی ادھر سے پڑھ رہی ہیں تو پھر یشوی الوجوہ ہو ہی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے اوپر ہا کے اوپر تو ہے. تو یا جیم کا مطلب ہوتا ہے یو کین اسٹاپ. اوکے اب یہاں پہ آپ سٹاپ کر سکتی ہیں تو کیسے پڑھیں گی؟ ہاں کو آپ نے سکون میں چینج کر دینا، تو کیسے پڑھیں گی؟ یشوی الوجوہ. جی وجوہ. ٹھیک. بئس الشراب وساءت مرتفقا. وساءت کون سا مد ہے؟ جی جلدی سے دیکھیں آپ کو. مد کے بعد حمزہ ہے، ایک ہی ورڈ میں ہے، متصل ہے.
मुत्तसिल है, एक ही वर्ड में है तो मुत्तसिल है, 4 to 5 फिंगर्स है, ठीक है। जी सबसे लॉन्गेस्ट मद होता है लाजिम, लाजिम वो कम आता है, लाजिम उसके बाद आता है मुत्तसिल, मुत्तसिल होता है जो 4 to 5 हरकात हो, मुत्तसिल जो कि हमजा मद के बाद हमजा सेम वर्ड में हो, उसके बाद होता है मुनफसिल जो कि सेम वर्ड में मद और हमजा सेम वर्ड में नहीं होते बल्कि डिफरेंट टू वर्ड्स में होते हैं, मद के बाद हमजा एक दूसरे वर्ड में आता है, जैसा कि इसी आयत में आप देखते हैं टॉप लाइन जो है इसकी वमन शाअ फलयकफुर के बाद है इन्ना अअतदना, इन्ना मद है, उसके बाद अअतदना हमजा है, दो डिफरेंट वर्ड हैं, इन्ना एक वर्ड है, अअतदना दूसरा वर्ड है, ठीक है। तो ये है मद्दे मुनफसिल जो कि 3 to 4 हरकात हैं, 3 to 4 हरकात स्ट्रेच कर सकते हैं इसको, ठीक है। जी ये थोड़ा सा आप ना लिख के प्लीज आप थोड़ा सा एफर्ट किया करें कि आप लिखा करें, लिखा करें, लिखने के बगैर आप नहीं कुछ कर सकते, आप भूल जाएंगे। सही लिख के नोटबुक अपने पास, जैसे जैसे मैं बताती जाती हूँ ना, जैसे चाहे आप आधा लिखती हैं, हाफ कुछ भी लिखा जाता है, आप लिख के अपने पास रखें, सामने रखें नोटबुक। आप अगर आप श्योर नहीं है तो आप नोटबुक से जल्दी से देख लें, ठीक है। जी सही बात सही। अब हर बात पे तो मैं एक फा के लेटर्स बताऊं हर एक, तो जाहिर बात है इतना लेसन तो नहीं पढ़ा जाएगा हमसे। जी सही बात जी, नेक्स्ट किन की बारी है? बेगम, मिसेस बेगम है कि चली गई हैं? जी मिसेस बेगम। ओके जी, वो म्यूट नहीं है, बल्कि म्यूट हैं। किन की बारी है? आंटी नसरीन आप दोबारा से स्टार्ट, आंटी गुलशन आप स्टार्ट करें जी। गुलशन करूं मैं या आप? चले आंटी नसरीन आप पढ़े, आंटी गुलशन भी म्यूट है जी। आमनू व अमिलुस सालिहाति इन्ना नुदीउ अजरा मन अहसन अमला उलाइका लहुम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लौना फीहा। इधर ही आंटी एक मिनट रुकिएगा। मीन आपका सांस रुक टूट गया था ना, तहती ही मुल पे, ऐसे ही है ना। अब आपने इसको आप स्टॉप कर सकती थी इजीली, उलाइका से स्टार्ट करके मीन तहती हिम पे आके स्टॉप कर देती हैं आप, ठीक है। तो आपकी तिलावत में ना एक अंदाज जो अच्छा होता, फॉर एग्जाम्पल आप पढ़ रही हैं तो आप स्टार्ट करती उलाइका लहुम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहिम, यहाँ पे आपका सांस टूट गया था, कोई बात नहीं, हिम कर ले, ठीक है, मीम को सुकून दे दे। उसके बाद फिर एक दो वर्ड पीछे जाती, मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लौना फीहा, ठीक है जी। अभी फिर पढ़े उलाइका लहुम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लौना फीहा मिन असाविर मिन ज़हबिन ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا। जी जज़ाकल्लाह खैर। अब बताइएगा अलल अराइकी कौन सा मद है? मद्दे मुत्तसिल वाली जी मद्दे मुत्तसिल। इसकी स्ट्रेचिंग कितना करेंगे इसको? हरकत 4 to 5 हरकत। जी जज़ाकल्लाह खैर। जी नेक्स्ट आंटी गुलशन। وَضَرِبْ لَهُمْ वाव
واو دوغات کو ہیوی کریں, واضرب, واضرب واضرب لهم تو آپ نا قلقلہ کر رہی ہیں, واد قلقلہ نہیں کرنا, واضرب واضرب لهم مثل الرجل لہم, ادغام ہے, لهم مثلا لهم مثل رجلين جعلنا لآخذهما لأحدهما جنتين من أعناب حففنا کا مطلب آپ شدہ دے رہی ہیں فا پہ, فحفظناهما پھر پڑھیں, وحفظناهما اوکے, نا یہ کون سا کیا ہے یہاں پہ رول؟ وہ مد اصلی. ہاں تو کیسے پڑھیں گے؟ وحفظناهما جی ٹو حرکات ٹو فنگر نمبر جی بالکل جی. بنحل وجعلنا بنحل وجعلنا بینہما زرعا. زوک نہیں ہے, زا کے اوپر کیا حرکہ ہے؟ زا کے اوپر زار فتح ہے نا, زا. جی زا کے اوپر فتح ہے اور آگے کیسے پڑھیں گے؟ زر جی زرعا جی. نیکسٹ سسٹر نبیلہ, پھر سسٹر رحیلہ, پڑھتے جائیں جلدی سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کلتا الجنتین آتت اوکلہا ولم او نہیں کرنا, مد تو نہیں ہے نا, اوکو شارٹ ساؤنڈ ہے, اوکلہا جی اوکلہا ولم تظلم منہ شیئا وفجرنا جی پہ شدہ ہے, شیئا وفجرنا خلالہما نہرا. را پہ سکون ہے, را سے پہلے جب فتح ہوتا ہے تو را کو ہیوی پڑھتے ہیں, وفجر جار شیئا وفجرنا خلالہما نہرا. نہرا جی. سسٹر رحیلہ سسٹر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ انا نہیں ہے, یحاورہ, وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مَالًا وَأَعَزُّ نَفَرًا. جی انا کو کیسے پڑھیں گے؟ انا اسٹریچ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ اس کی مد اصلی ہے نا. نہیں, یہ ایکسیپشنل ہیں, 7 ورڈز ایکسیپشنل ہیں, ان میں سے ایک انا ہے. انا پہ ریمبر دیٹ کہ جب انا کے نون کے بعد الف آ جائے گا تو اس کو اسٹریچ نہیں کرتے, یہ ایکسیپشن ہے, ٹھیک ہے. انا نہیں کریں گے, انا انا جی.
أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. جی نیکسٹ. جی آنٹی ممتاز. لا جنته وهو ظالم لنفسه آنٹی پھر شروع کریں پھر ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. اوکے ظالم ایسے نہیں پڑھیں گے اس کو. اخفا یہاں پہ کچھ نہیں ہے ایسا ادغام یا اخفا. سوری ادغام ہے لیکن اخفا نہیں ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ ظالم ملی ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. جی جزاکم اللہ خیر. اتنے تک سٹاپ کر لیں آیت 35 تک. ابھی اس کو ہم نے سٹارٹ کیا تھا 21 سے. جی آپ سارے میوٹ کر لیں. ابھی میں پڑھتی ہوں تو آپ سنیں اور تاکہ تب بعد میں آپ پریکٹس کر لیں اس کی. جی سارے میوٹ کر لیں پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا إِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ فَقَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانًا رَبُّهُمْ أَعْلَمُ بِهِمْ قَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَى أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. یہ میں پارٹ کر رہی ہوں. آپ اپنے انڈر لائن مطلب کوما لگا لیں یا کوئی بھی سائن لگا لیں تاکہ جب آپ پریکٹس کریں تو یہاں رک سکتے ہیں آپ نا آپ کی آسانی کے لیے, تاکہ تھوڑا تھوڑا آپ ایک ہی جگہ پہ سٹاپ کریں اور وہیں پہ آ کے سانس توڑیں. سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ رَجْمًا بِالْغَيْبِ وَيَقُولُونَ سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ كَلْبُهُمْ قُلْ رَبِّي أَعْلَمُ بِعِدَّتِهِمْ مَا يَعْلَمُهُمْ
منهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره
فرطا وقل الحق من ربكم وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. صدق الله العظيم. جزاك الله خير जी।